یادِ محمد دل میں ہو یادِ محمد تو وہی حال اچھا ہے، بعد حمد کے گھر ہے تو محمد کا خیال اچھا ہے۔ دل میں ہو یادِ محمد تو وہی حال اچھا ہے، بعد حمد کے گھر ہے تو محمد کا خیال اچھا ہے۔ جس بار مدینے کا سفر ہو میرا، ہاں میرے لیے ایک وہی سال اچھا ہے۔ لوگ تو کہتے ہیں کہ ہے چاند بہت حسین، لوگ تو کہتے ہیں کہ ہے چاند بہت حسین، اور چاند یہ کہتا ہے محمد کا جمال اچھا ہے، اور چاند یہ کہتا ہے محمد کا جمال اچھا ہے۔ سارے زمانے کو کیا جس نے اپنا اسیر، سارے زمانے کو کیا جس نے اپنا اسیر، واللیل کی زلفوں کا وہی جال اچھا ہے، واللیل کی زلفوں کا وہی جال اچھا ہے۔ پتھروں نے پڑا کلمہ چاند ہوا ٹکڑے، پتھروں نے پڑا کلمہ چاند ہوا ٹکڑے، انگلی کے اشارے پہ مہتاب کا تال اچھا ہے۔ اس نے یوسف بھی ایاں، اس نے یوسف بھی ایاں، شان ابراہیم بھی، سب کی باتیں ایک طرف، وہ آمینہ کا لال اچھا ہے۔ نہیں محبت سے بولو گے، محبت سے۔ اس نے یوسف بھی ایاں، شان ابراہیم بھی، سب کی باتیں ایک طرف، وہ آمینہ کا لال اچھا ہے۔ اور حاصل کلام ہے، سر تن سے جدا قرآن نہ چھوڑا، سر تن سے جدا، سر تن سے جدا قرآن نہ چھوڑا، نواسے کی تلاوت کا کمال اچھا ہے۔ اور اس شعر نے مجھے بتانا ہے کون کون میرا ہے۔ سبحان اللہ، سر تن سے جدا قرآن نہ چھوڑا، نواسے کی تلاوت کا کمال اچھا ہے۔ بو بکر عمر ہے در عثمان ہے پیارے، بو بکر عمر ہے در عثمان ہے پیارے، یہ میرے محمد کا کمایا ہوا مال۔